نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين المبين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين معجز سامعین کرام و ناظرین کرام آج اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ میں سے بہت سارے احباب کے پرزور اصرار پر آج ایک حساس موضوع پہ کچھ خامہ فرسائی کے لیے خود کو مستعد کیا ہوں سوشل میڈیا دور حاضر کی ایک اہم ضرورت بن گیا ہے آج شاید ہم کھائے پیے بغیر اچھا خاصا وقت گزار لیں لیکن سوشل میڈیا کے بغیر ایک دن بھی گزارنا مشکل ہے کیونکہ ہم نے ٹیکنالوجی کو خود پر حاوی کر لیا ہے کبھی کبھی تو خیال آتا ہے کہ کاش موبائل فون ایون ہی نہیں ہوا ہوتا یقیناً اس کے بہت فائدے بھی ہیں مثلاً فون کالز ایس ایم ایس اور سوشل میڈیا کی صورت میں مگر اس کے نوجوان نسل پر اثرات اور اس کا خود کو منی سوشل کنٹرول روم بنا لینا ان پر بہت تباہ کن اثرات پیدا کر رہے ہیں آج سے بیس سال پہلے کی لائف اسٹائل بہت مختلف تھی لیکن موبائل فون اور سوشل میڈیا نے لوگوں کو گلوبلائز کیا ہے فیس ٹو فیس کنورسیشن یعنی بات چیت فیملی کے درمیان کلوزنیس اور بات چیت یہ سب چیزیں وقت گزارنے کے ساتھ ساتھ بالکل ختم ہوتی جا رہی ہیں اس کے علاوہ کئی بار سوشل میڈیا کی بے بنیاد خبروں نے لوگوں کے کیریئر تک تباہ کر دیے ہیں سوشل میڈیا آج ایک ایڈکشن بن چکا ہے جس کے کرنے میں ہمیں مزہ آتا ہے لیکن ہم یہ محسوس کر ہی نہیں پائے کہ ہم اس کے کس قدر عادی بن گئے ہیں سائبر پولنگ ہیکنگ چیٹنگ ریلیشن شپ سائبر کرائم یہ سب سوشل میڈیا کی مہربانیاں ہیں لیکن لوگوں کی زندگیوں میں پرسنل کچھ بھی نہیں رہا اور اب وہ ہر چیز پبلک میں شیئر کرنا پسند کرتے ہیں لیکن دنیا کو گلوبلائز کرنے والے لوگوں کا حال یہ ہے کہ حال ہی میں مارک زکربرگ جو فیس بک کا بانی ہے اس نے اپنے گھر کے ساتھ موجودہ تمام فلیٹس کو اوریجنل قیمت سے بھی کئی گنا مہنگی قیمت قیمت پر خرید لیا کیونکہ اسے پرائیویسی چاہیے تھی ویل گیٹس جو مائیکروسافٹ کا بانی ہے اور ریپل کا بانی اسٹیفن جوبس ان دونوں کے بچے فونز اور سوشل میڈیا کا استعمال نہیں کر سکتے چونکہ ان کے والدین جانتے ہیں کہ اس سے ڈپریشن یعنی ذہنی دباؤ کے پرسنٹیج ستائیس گنا زیادہ بڑھ جاتے ہیں لیکن دنیا کو اس کام پر لگا دیا ہے بیکوز آل اباؤٹس بزنس ٹک ٹاک دور حاضر کا ایک بہت بڑا فتنہ ہے جو خاص طور پر یوتھ کو تباہ کر رہا ہے جوانوں کو برباد کر رہا ہے یہ انہیں خود غرض بنانے کے لیے اور کسی بھی طرح سے مشہور ہونے کے لیے خود کو کسی بھی حد تک لے جانے کے لیے مجبور کر رہا ہے نوجوان لڑکے لڑکیاں اس فضولیات میں اپنی زندگی کا قیمتی وقت نہ صرف ضائع کر رہے ہیں بلکہ اخلاقیات کی حدوں سے بھی گزر رہے ہیں جس کی مثال آپ کو لڑکے لڑکیوں کے گیٹ اپ اور میک اپ کیے ہوئے ویڈیوز میں نظر آئیں گے جو انتہائی شرمناک ہے اور قیامت کی نشانیوں میں سے ایک ہے جس کے بارے میں بہت ہی کم لوگوں نے غور کیا ہوگا خاص طور پر لڑکیاں برہنہ لباس میں ڈانس کرتی اور فحش گفتگو سے بھرے ویڈیو کلپس کو کلپس آپ کو عام نظر آئیں گے جس کا کوئی مذہب تو کیا اخلاقیات بھی اجازت نہیں دیتی لیکن یہ سب کچھ کس لیے صرف مشہور ہونے کے لیے دن بھر میں بار بار اس اپلیکشن کو کھول کر لائک like اور ویوز کو چیک کرنا اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ اس کے عادی بن چکے ہیں اور یہ سب آپ کا کونشیس مائنڈ آہستہ آہستہ کر رہا ہے انسان جو کچھ بھی اپنے آس پاس دیکھتا ہے اس کا اثر قبول کرتا ہے اسی طرح کی فحش ویڈیوز کو فیمس ہوتا دیکھ کر آپ کے دل میں بھی اس طرح کا کچھ احساس پیدا ہونے لگتا ہے کیونکہ سب کر رہے ہیں اگر آپ لوگ آپ کر لوگے تو اس میں کیا غلط ہے لیکن ایسا سوچ لینے سے غلط صحیح نہیں بن جاتا کسی ویڈیو پر اپنا لپس ہلا لینا کوئی ٹیلنٹ نہیں ہے اور نہ ہی آپ کے ویڈیوز سے سماج کو کچھ فائدہ ہوگا سوائے وقت کے ضائع کرنے کے کتنے ہی لوگ ٹک ٹاک کی وجہ سے سیلیبریٹی بن چکے ہیں ان کا پہچان کیا ہے کچھ بھی نہیں مزے کی بات تو یہ ہے کہ ٹک ٹاک پر ہونٹ ہلانے والے خود کو ایکٹرز کہتے ہیں اس کا مطلب کال آف ڈیوٹی کہنے والا ہر بندہ فوجی ہے ریسنگ گیم کھیلنے والا چامپئن ہے دوستو اپنی جوانی کا قیمتی وقت ان فضولیات میں گزارنے کے بجائے جس سے نہ جانے کیا کیا بےہودہ ٹرین شروع ہو رہے ہیں کسی پروڈکٹیو کام میں لگائیں یہ چیزیں آپ کے دماغ پر بہت زیادہ نگیٹو اثرات پیدا مرتب کرتے ہیں امریکہ میں ایک شخص یہ دیکھنے کے لیے کہ اس کے شو سوشل میڈیا پر ہزاروں دوست ہیں اور ہزاروں فالورز تو کیا اس کی موت کی خبر سن کر آخری رسومات کے لیے آتا ہے یہ جاننے کے لیے اس نے اپنی موت کا ڈراما رچایا اور اپنی موت کی خبر سوشل میڈیا پر پھیلا دی جس کے بعد آپ جانتے ہیں اس کی خبر اس کی آخری رسومات پر کون آیا صرف اس کی ماں یہی فرق ہے ورچوئل سوشل میڈیا کی دنیا میں اور حقیقی دنیا میں سو so, اپنی زندگی کا مقصد اور ویلیوز سمجھتے ہوئے اسے فضولیات اور بیتو کے کاموں میں ضائع کرنے کے بجائے سوشل میڈیا کے لیے کچھ پروڈکٹیو کام کی کوشش کریں اور سب سے بڑھ کر اپنے رب کو راضی کرنے کی کوشش کریں جو ہماری زندگی کا اصل مقصد ہے قارئین سب سے معذرت خواہ ہوں کہ اس مضمون میں انگلش الفاظ کا استعمال کچھ زیادہ ہی کیا گیا ہے لیکن یہ روزمرہ کے چنندہ الفاظ ہیں جن سے اکتاہٹ محسوس کرنے کی ضرورت نہیں